मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं वो तलब की बात करके ना कि हदीस में तलब का लफ्ज़ आया तो मैं फिर उस तलब को एक्सप्लेन करूंगा। तो मैं कह रहा था हमारे दिलों में बहुत सी चीज़ों की तलब होती है। हर शख्स चाहता है भाई मेरी इज्जत हो, बेइज्जती किसी को पसंद नहीं होती। हर शख्स चाहता है मेरे पास दौलत हो, बेइज्जती किसी को पसंद नहीं होती। हर शख्स चाहता है मेरी जहाँ शादी हो वो दुनिया की हसीन तरीन हो। चाहता है कि नहीं? अब शर्माओ नहीं, चाहता है कि नहीं चाहता? चाहता है। अखलाक भी हों लेकिन ये भी एक ख्वाहिश होती है। और औरतें भी यही चाहती हैं दुनिया का हैंडसम तरीन इंसान हो। समझ रहे हो? फिर किसी को मिले ना मिले वो एक अलग बात है, ख्वाहिश सबकी यही होती है। ऐसा मियाँ हो मार्केट में आए तो सारी औरतें बेहोश हो जाए, कहां से ऑर्डर पे बनवाया क्या तूने ये मियाँ? तो ख्वाहिश सबकी होती है। तो हर शख्स की ख्वाहिश होती है मेरी सेहत सबसे अच्छी हो। होती है कि नहीं होती? तो बहुत सारी ख्वाहिशात हैं, इनमें कुछ ख्वाहिशात तो हराम है, उसकी तो हदीस में बात ही नहीं है ना, वो तो अल्लाह की तरफ से पाबंदी। ये सारी जायज़ ख्वाहिशात हैं। तो इन जायज़ ख्वाहिशात के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अजमिलू फित तलब, इन तमाम ख्वाहिशात को पूरा करो एतदाल के साथ। बैलेंस, बैलेंस क्या है? बहुत अहम बात है, इसको समझो। ये नहीं फरमाया कि इन ख्वाहिशात को तलब ही मत करो, ये तो फिर रहबानियत हो जाएगी ना, जो ईसाइयत में थी, नंग धड़ंग बस दुनिया से दूर। ना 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 ना, फरमाए एतदाल से। अजमिलू, इजमाल, इजमाल कहते हैं एतदाल, बैलेंस। तलब में क्या होना चाहिए? बैलेंस। तो बेएतदाली है कि तलब ही नहीं कर रहे, ये भी बेएतदाली है। वही है ना, पैसे ही बस, पैसे से कुछ नहीं रखा, गरीब पड़ा हुआ है पोस्तियों की तरह। और बस वो जैसे बाज़ लोग ऐसे हो जाते हैं दुनिया मुसाफिर खाना है, तो मुसाफिर खाना तो है ना, कम से कम सफ़र में भी तो कुछ पान गुटके के तो चाहिए ना टाइम पास करने के लिए, भूखा जिंदगी गुजारेगा क्या? और दूसरी बेतदाली क्या है? दूसरी बेतदाली यह है कि नाजायज़ तरीक़ों से या गैर अखलाक़ी तरीक़ों से आप अपनी ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश करें। नाजायज़ का मतलब तो हराम, झूठ धोखे के ज़रिए। गैर अखलाक़ी तरीके भी नाजायज़ हैं। नाजायज़ का मतलब बुरे हैं। जैसे मैंने बताया हर शख्स की ख्वाहिश होती है ना, खूबसूरत लड़की से शादी हो, आपकी ख्वाहिश थी, लेकिन आपसे पहले किसी और ने वहां पैगाम भेज दिया। तो नबी ने क्या फरमाया? जब किसी और ने पैगाम भेज दिया है तो उसको दरमियान से कटा के अपना पैगाम बोलो मत भेजो। ये गैर अखलाकी तरीका है। ला यख्तुब अहदुकुम अला खितबती अखीही, अपने मुसलमान भाई ने कहीं पैगाम भेजा हो तो अब वहां से हाँ या ना होने का इंतजार करो। तुमने भेजना था पहले भेज देते ना, अब तुमसे देर हो गई है तो अब दूसरे का रिश्ता खराब मत करो। आप भेजेंगे, हो सकता है हो जाए, लेकिन ये आपने तलब जो की है ना किसी चीज को, वो गैर अखलाकी किया है। लोग कहते हैं इसमें गैर अखलाकी क्या है? इसका जवाब ये, तुम्हारे साथ कोई ऐसा करे तो फिर तुम बोलोगे ये 100% नाइंसाफी है, ये परले दर्जे का बेगैरत है, ये बेगैरती है, और बस चलेगा तो काफिर होने का फतवा ले आएगा कहीं से कि ऐसा शख्स दायरा इस्लाम से खारिज है। और लोग ये कर रहे होते हैं। लड़कियों की उम्रें निकल रही होती हैं, रिश्तेदार पैगाम नहीं भेजते। जहां एक ने भेजा बरसाती मेंढकों की तरह 25-30 आ जाएंगे। अबे अब तक क्यों चुप बैठे हुए थे? तो ये बहुत होता है। तो ये बहुत गलत हरकत है, गैर अखलाकी हरकत है। भाई जब किसी ने बेच दिया, अब देखो कि इनका होता है तो ठीक है, नहीं होता तो फिर भेजो। इसी तरह नबी ने फरमाया ला यसुम अहदुकुम अला सौमी अखीही, जब कोई बार्गेनिंग हो रही है, डीलिंग हो रही है किसी प्लॉट की, किसी घर की, किसी जगह, देखा कि ग्राहक और कस्टमर का आपस में काफी करीब जा चुके हैं, अब कबाब में हड्डी बन के उनका सौदा खराब करने की कोशिश मत करो। प्लॉटों में ऐसा बहुत होता है। आटे दाल चावल में तो रेट मुतय्यन है, उनमें नहीं होता। प्रॉपर्टी में बहुत होता है। आप खरीद नहीं रहे थे, घुन्ने बन के बैठे हुए थे, अब एक बंदा आया, वो कह रहा है मैं इतने के प्रॉपर्टी ले रहा हूं। चलो अव्वल नजर में तो ऐसे ही हल्की फुल्की बात चल रही होती है, आपको अंदाजा हो गया कि अब इन दोनों की डीलिंग होने वाली है, तो आपको अंदाजा हो गया अच्छा इसका मतलब 1 करोड़ में अब डीलिंग हो जाएगी। अब पता चला प्लॉट की कीमत 1 करोड़ है।
کیونکہ شروع میں اندازہ نہیں ہوتا نا. اب دو بندوں کی جب ڈیلنگ ہو جائے اور سودا مکمل ہونے جائے تو آدمی کو اندازہ ہوتا ہے یار 1 کروڑ کا ہے. ٹھک سے آپ آئے 1 کروڑ 5 لاکھ میں دیتا ہوں, اسٹیٹ ایجنٹ تو آپ کو دے گا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث آپ کو اس عمل سے روک رہی ہے, کیونکہ یہ طریقہ کیا ہے؟ غیر اخلاقی. آپ کسی چیز کو طلب کرنے میں لمٹ کیا کر رہے ہو؟ کراس. ایسا کرتے ہیں لوگ. اچھا بھلا اس کا 1 کروڑ کا ہو گیا, آپ کرنے دو یار ان کو, زمین اللہ کی بہت بڑی ہے, چھوڑ دو. نہیں جی فوراً آ جائیں گے, میں 1 کروڑ 1 لاکھ دے رہا ہوں میں. اور وہ بھی نالائق ہوتا ہے, پہلے زبان دے چکا ہوتا ہے, فوراً اس کو. پھر اسٹیٹ ایجنٹ کے کاٹنے کے طریقے بھی الگ ہوتے ہیں. وہ کیسے کٹاتا ہے کسٹمر کو؟ یار اصل میں تم آدمی اپنے ہو, میں چاہتا ہوں تم سے زندگی بھر میرا سودا چلتا رہے نا, اور میں تمہیں ایسی چیز پہنا نہیں سکتا. اصل میں جب سے میں نے تمہیں یہ چیز بیچی ہے نا, میرا دماغ اس وقت سے نا میں سویا نہیں ہوں سکون سے کہ یار میں غلط چیز تمہیں کیوں پہناؤں میں. تو ایسا کرو, اس کو چھوڑ دو, ایک اور جگہ میں تمہیں ایسے اچھی دلاتا ہوں. یہ اسٹائل ہوتا ہے, کر لو آپ. لیکن یہ کیسا طریقہ ہے؟ غیر اخلاقی. میرے ساتھ ایسے واقعات ہوئے ہیں. اب بہت پرانا واقعہ ہوگا, اب جس کا واقعہ اس کو نہیں پتا چلے گا. میرے پاس ایک بائک تھی, کسی نے مجھے پہنا دی, بہت پٹپٹی سی بائک پہنا دی نا. اس نے کاغذات میں گڑبڑ تھی, مجھے پتہ نہیں چلا, میں نے معلومات کی تو صحیح نکلے. جو ہمارے اس وقت ذرائع وسائل تھے, ہم پٹپٹی بائک چلاتے رہے ہیں. اس کے بعد اس کو کوئی کسٹمر مل گیا اچھا, تو اس بندے نے مجھے آ کے کہا مفتی صاحب اس بائک کے نا کاغذات میں کچھ فالٹ ہے, اصل میں چاہ رہا تھا کہ یہ غلط چیز آپ کے ہاتھ میں نہ جائے. بعد میں مجھے پتہ چل گیا کہ یہ سارا ٹوٹلی A to Z گیم ہی تھا. یہ اس کو اصل میں کوئی اور کسٹمر مل رہا ہے, تو اس کو اب یہ کہہ کے نہیں بیچ رہا کہ فالٹ ہے. کاغذ میں فالٹ تھا, لیکن وہ فالٹ والی گاڑی BCوں کو گھما رہا ہے, اور جب ان سے لینی ہوتی نا تو ہر ایک کو یہی کہہ کے یار یہ ڈاکومنٹ میں تھوڑا سا کیا ہے فالٹ. اب فوراً آدمی کہے گا بھائی لے جا اس بائک کو, تو سستی قیمت پہ بیچے گا وہ. تو یہ سارے کیسے طریقے ہیں بھائی؟ غیر اخلاقی. 2 آدمی سیم دکان کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ایک دکاندار کسٹمر کو دوسرے کے خلاف کانا پھوسی کر کے ورغلا رہا ہے, اس سے مت لینا. میری پاس بائک تھی نا جب GTO 125, تو میں ایک میکینک کے پاس جاتا تھا. اب اس میکینک کو نہیں پتا چلے گا کہ اس کی بات ہو رہی ہے, پرانا قصہ ہو گیا. بہت سے قصے آج ہو رہے ہیں, 15 سال کے بعد سناؤں گا میں. جب ایکسپائر ہو جاتے ہیں نا, مجھے پتا ہے وہ انتقال ہو گیا ہوگا اس کا اب تک. ٹھیک ہے. تو میں بائک لے کر گیا ہوں, اتفاق سے نا اس کی دکان بند تھی جس سے میں بائک صحیح کرواتا تھا. تو جس کی ورک شاپ کھلی ہوئی تھی میں ادھر چلا گیا. تو مجھے کان میں سمجھا رہا ہے تم اس سے کام کرواتے ہو. میں بندہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ایسے کرنا بندہ ٹھیک نہیں ہے. یہ بھائی ٹھیک نہیں بھی ہو, یہ طریقہ کیا ہے؟ غیر اخلاق. کیونکہ آپ پر ہمیں شک ہوگا کہ آپ ہو سکتا ہے اس کا کسٹمر کاٹ کے اپنے پاس لا رہے ہو. ایسے موقع پہ اگر ٹھیک نہیں بھی ہے نا, چپ رہو, آپ خود ہی پتا چل جائے گا تھوڑے دنوں میں. تو اس سے پڑوسی سے میں بدگمان ہوا ہوں یا نہیں ہوا ہوں, اس سے بدگمان ہو گیا میں کہ یار اس کے ساتھ صبح شام چائے پیتا ہے بیٹھ کے, صبح جب بھی دیکھو گپے مار رہا ہوگا, اور ادھر کیا کر رہا ہے؟ اس کی جڑیں کاٹ رہا ہے بیٹھ کے. تو یہ بہت ہی بری حرکت اور بہت ہی گھٹیا حرکت. تو نبی نے کیا فرمایا؟ اجملوا فی الطلب, کسی بھی چیز کو طلب کرنے میں اعتدال سے کام لو. رشتہ طلب کرنا ہے, یہ نہیں کہ جا کے لڑکی کے باپ کے جو ہے نا سردیخ کرنا جا کے شروع کر دو, اور مر جاؤ وہاں بے ہوش ہو گئے, میں زہر کھا لوں گا, میں یہ کر لوں گا پاگلوں کی طرح. تو بس ٹھیک ہے, تھوڑی بہت اپنی رغبت کا اظہار کرو, کافی ہے. یا دوسروں کو کٹا کے, اور اس سے زیادہ بغیرتی طلاقیں دلوا کے شادی کرنا, جیسے کہ عامل لوگ کرتے ہیں. عامل تو بغیرتی میں سارے ریکارڈ انہوں نے الحمدللہ توڑے. عامل پتہ ہے کیا کرتا ہے؟ آپ کی بیوی عامل کے پاس جائے گی روحانی علاج کرانے کے لیے, وہ عامل کے نام کے ساتھ ہوگا مفتی, اور خلیفے ولیفے بھی ہوتے ہیں بزرگوں کے, پتہ نہیں کس کس کے. عامل سارے کی جیسے ہوتے ہیں. تو عامل کیا کرے گا؟ تاڑ لے گا یہ کہ یہ کنچا پیس آیا ہے, اس کا صحیح طریقے سے علاج کرنا ہے. عامل بڑے بے شرم ہوتے ہیں. سارے عامل نہیں, 99%. کچھ جو بے شرم نہیں ہوتے نا, نیک ہوتے ہیں, وہ پاگل ہوتے ہیں. اوپر سے کیا ہوتے ہیں؟ وہ سیٹنگ آؤٹ ہوتی ہے. تو میں کبھی بھی سارے عاملوں کو 2 نمبر نہیں کہتا, میں کہتا ہوں 99.99 2 نمبر ہیں, اور 0.1% جو ہے نا
یہ اوپر سے پاگل ہو چکے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ عملیات کرتے ہیں, فلیتے ولیتے وظیفے اتنے پڑھتے ہیں اوپر سے کھوپڑی ان کی. کیونکہ یاد رکھو جو بھی کوئی روٹین سے ہٹ کے کوئی دنیا میں کوئی کام کرے گا نا, تو سب سے بڑا نقصان ہوگا, ایب نارمل ہوگا. وہ ہمیشہ جو نارمل روٹین کے لوگ ہوتے ہیں کھوپڑی انہی کی صحیح ہوتی ہے, ذہن میں رکھنا. صبح اٹھیں گے, نماز پڑھیں گے, اور کوئی جاگنگ شاگنگ یا جو بھی گھریلو معاملات ہو گئے, صبح شام کی تسبیحات کر لی, جو نارمل چلے گا کھوپڑی صرف اسی کی سیٹ ہوگی, یہ ذہن رکھنا. جس نے ذرا سا جادو ٹونے کے علاج میں فلیتے پلیتے چلے ولے شروع کر دیے, اس کا سب سے پہلا نقصان کیا ہوگا, اوپر کی کھوپڑی آؤٹ.